دنیا کے اوپر ماں کے پیار کا کوئی بدل موجود ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ سمندر کی پاتال تک تو شاید کوئی پہنچ گیا ہو, لیکن ماں کے پیار کا کنارہ آج تک کسی کو نہیں ملا. ماں جب بولتی ہے تو اس کے لہجے میں جبریل بولتا ہے, ماں جب مسکراتی ہے تو لگتا ہے جنت کی ساری کلیاں کھل اٹھی ہیں, ماں جب پیار سے دیکھتی ہے تو لگتا ہے آسمان سے رحمتیں اتر رہی ہیں. اللہ کی رحمتوں کا مجسم روپ دیکھنا ہو تو وہ ماں کے پیار کا رنگ ہے. اولاد کے لیے اس کے سینے میں دھڑکتا ہوا دل اور محبتوں کا آباد جہان. ایک شاعر ہوا ہے تابش, اس نے تو قیامت ڈھا دی نا, کہ ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش, میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے. یہ ماں کے پیار کا روپ ہے. مجھے بتائیے ماں اولاد سے اتنا پیار کیوں کرتی ہے؟ دکھ جھیل لیتی ہے اولاد کا پیٹ پالنے کے لیے, کسی کے گندے برتن بھی مانجنے پڑے تو ماں اس سے بھی گریز نہیں کرتی. شہر میں آ کر پڑھنے والوں بھول گئے ہو کس کی ماں نے کتنا زیور بیچا ہے. مائیں اولاد کے لیے کتنے دکھ جھیلتی ہیں, کتنی تکلیفیں جھیلتی ہیں. ان کا نور نظر جب کامیاب ہو کر کے آتا تو وہ چہرے کی بلائیں لیتی ہیں, پھولے نہیں سماتی. ماں کو باپ کو اولاد سے اتنا پیار کیوں ہے؟ تو آپ ایک ہی جواب دیں گے, اس لیے کہ ماں نے اولاد کو جنم دیا ہے. جس ماں نے جنم دیا ہے وہ اتنا پیار کرتی ہے, تو جس رب نے خلق کیا ہے وہ کتنا پیار کرتا ہے. جنم دینے والی کا پیار کسی ترازو پہ نہیں تولا جا سکتا, تو جس نے خلق کیا اس کے پیار کا عالم کیا ہے. تو وہ خود پکار کے کہتا ہے اللہ زی خالقہ کا کیوں مجھ سے بھاگ رہا ہے, میں تیرا خالق لگتا ہوں. ماں کو چھوڑ کے بچہ بھاگے نا تو ماں کہتے پتر اتنی ٹھنڈی چھاؤں کہیں نہیں ملے گی, آجا پلٹ کے زمانے کی ٹھوکریں تجھے مار دیں گی, آجا زمانے کی دھوپ تجھے جلا دے گی. مالک بھی کہتا ہے او بھاگنے والے آجا پلٹ کے, میں تیرا رب لگتا ہوں, میں تیرا خالق لگتا ہوں, آجا پلٹ کے. اللہ زی خالقہ کا فسوا کا فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک, تجھے صورت دی, تجھے چمکتی آنکھیں دی, تجھے روشن چہرہ دیا, تجھے بولنے والی زبان دی, تجھے سننے والے کان دیے, تجھے کیا کچھ نہیں دیا اور اسی کا در چھوڑ کے بھاگ رہا ہے. آجا شیطان کے ہتھے چڑھ گیا, شیطان تجھے جہنم کے گڑے میں پھینکے گا جا کے, آجا پلٹ کے میں تیرے لیے جنت بنا کے رکھی ہے. جنت میں باغ ہیں, وہاں دودھ کی نہریں ہیں, شراب مصفا کی نہریں ہیں, وہاں تیرے لیے بڑا کچھ ہے. لیکن تجھے بتاؤں وہاں محمد عربی کے ڈیرے بھی ہوں گے. آجا جنت میں, آجا پلٹ کے میری رحمتوں کے سائے میں آجا. صاحبو بہت وقت گزار چکے, تھوڑا وقت باقی ہے, آئیے اس کے حضور سچی توبہ کر کے اس کی طرف رجوع کریں. جانا تو ہے ہی, آج بندگی کا سر جھکانے کے لیے مسجد کا رخ نہیں کریں گے, اس کے حضور نہیں جائیں گے تو کل لوگ اٹھا کے لے کے آئیں گے. وہ وقت بھی آنے والا ہے جب تیری آنکھیں ہولے سے بند کر دیے جائیں گی اور جب چٹے لباس میں تجھے لپیٹ دیا جائے گا, ناک میں روئی ٹھونس دی جائے گی. وہ لمحے ہوں گے جب غسال تجھے چاہے ادھر پلٹ دے چاہے ادھر پلٹ دے, تو یہ کہہ بھی نہیں سکے گا کہ مجھے یوں کیوں پلٹ رہے ہو. وہ لمحے آنے والے ہیں, وہ گھڑی آنے والی, قبل اس سے کہ وہ وقت آئے کوئی حجت باقی نہ رہے. آج میرے پاس بھی وقت ہے, آج آپ کے پاس بھی وقت ہے. آج کا پچھتاوا کل کی بہتری کی ضمانت بن سکتا ہے, کل کا پچھتاوا سوائے حسرت بڑھانے کے اور کچھ نہیں ہو سکتا. ہم سمجھتے ہیں اس دنیا سے ہم نے جانا ہی نہیں, بیٹھ ہی رہنا ہے ہم نے, ہماری منصوبہ بندیوں میں موت کہیں رکھی نہیں ہوئی. یہ پلازا بنانا ہے, یہ مارکیٹ خریدنی ہے, اتنی جائیدادیں اور زمینیں لینی ہیں, یہ راستے میں گھات لگائے صاحب کہیں موت بھی کھڑی ہے. جب تو جائے گا تو سب کچھ یہیں پڑا رہ جائے گا. وہ جو تو نے گھر بنایا اس میں تجھے ایک رات بھی نہیں رکھیں گے, وہ تجھے اپنے ہاتھ سے غسل دینے کے لیے بھی آمادہ نہیں ہوں گے. ڈر لگتا ہے انہیں اب تیرے سے, لباس بھی پھاڑ کے اتاریں گے. جاندی واری ڈرونا بڑیوں تے ہاتھ نہ لاندے ڈر دے, جنہ لئی تو پاپ کمائے اج کتھے نہیں تیرے گھر. وہ کہاں چلے گئے؟ قبل اس سے کہ وہ وقت آئے وہ بندہ مان جائے پھر ہاتھ کاٹے, قیامت کے دن بندہ کہے گا مالک ایک دفعہ بھیج, سجدے سے ساری نہیں اٹھاؤں گا, صدقہ کروں گا, یہ کروں گا, وہ کروں گا. لیکن کہا جائے گا نہیں, تجھے بڑا موقع دیا, تیرے پاس مسلے آئے, تیرے پاس عالم آئے, تیرے پاس کتابیں نازل ہوئی, نبی آئے, پیغمبر آئے, رسول آئے, تیرے سامنے جنازے اٹھے, روز ڈوبتا سورج تجھے کچھ بتاتا تھا لیکن تو نے کسی سے عبرت حاصل نہ کی اور زندگی آوارگی میں گزاری. آج تیرے لیے کچھ نہیں ہے اور تجھے پلٹ کے نہیں جانا بلکہ اپنے اعمال کی سزا کاٹنی ہے. پھر پچھتانے سے بہتر نہیں کہ آج پچھتا لے,
اپنی مختصر سی زندگی کو اللہ کی راہ پہ لے آئیں. آج موقع ہے, آج فرصت ہے, آج ساوی نے کھلے راہ بھی نے, انج ٹوک نوکھرے ٹکڑے نہیں, ٹر پویں تے پینڈے مک جاندے, کار بیٹھیاں فاصلے مکنے نہیں. آج وقت ہے, آج فرصت ہے, اس فرصت کو غنیمت سمجھیے اور اپنی زندگی مالک کے چوکھٹ پہ لگا دیں. اس کی رحمتیں آواز دے رہی ہیں, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, او بھاگے ہوئے انسان آجا پلٹ کے, تیرا رب بڑا ہی کریم ہے. آجا آجا, تو نے پھر بھی تو آنا ہی ہے, پھر جو منہ چھپا کے آتا پھرے گا, کھلے منہ آجا, پھر لوگ جو اٹھا کے لے آئیں گے اپنے قدموں سے چل کے, آجا, اس کی رحمتیں تیرے اوپر برسنا چاہتی, آجا پلٹ.